موت بھی قبول ہے، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، یہ طلبہ سارے جاگیں گے، یہ طلبہ سارے جاگیں گے، ایمان کی خاطر جاگیں گے، ایمان کی خاطر جاگیں گے، رسول کی خاطر جاگیں گے، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، گستاخ رسول کی ایک سزا، گستاخ رسول کی ایک سزا، سر تن سے جدا، گستاخ رسول کی ایک سزا، سر